سوابی کے گاؤں زیدہ میں شعبہ صحافت کے چھٹے سیمسٹر کے طالب علم مشال خان کا جنازہ گھر سے اٹھا تو چند ہی افراد اس میں شامل تھے، لیکن جنازہ گاہ میں اچھی خاصی تعداد میں لوگ پہنچ گئے تھے۔ بچہ جی ہنار بچہ تھا، یہ مطلب انٹیلیجنٹ تھا، رشیا سے بھی انجینئرنگ کر کے آیا، یہاں پہ میتھس کمیونیکیشن جو ہے نا علی خان یونیورسٹی سے، یہ تو ہمارے سامنے تو آج تک کبھی اس کی کوئی نیگیٹو ایسی کوئی چیز ہم نے دیکھی۔ افسوس تو جی سب کو ہے تقریباً، یہاں پہ اگر دیکھا جائے جو ویڈیوز آپ نے دیکھی ہیں جو وائرل ہوئی ہیں وہ دیکھنے کے قابل تو نہیں ہے ویڈیوز۔ عبدالولی خان یونیورسٹی میں کل دوپہر کے وقت طالب علم مشتعل تھے۔ یونیورسٹی انتظامیہ کے مطابق مشتعل طالب علم تین طلباء کے خلاف تھے جن پر یہ الزام عائد کیا گیا تھا کہ انہوں نے کوئی مبینہ طور پر مذہبی گستاخی کی ہے۔ مشتعل ہجوم کل دوپہر کے وقت اس ہاسٹل پہ یونیورسٹی کی جانب سے آئے تو انتظامیہ نے خطرے کو بھانپتے ہوئے اس ہاسٹل کے داخلی دروازے کو بند کر دیا تھا۔ ہجوم اس قدر چارج تھا کہ انہوں نے یہاں پر توڑ پھوڑ کی اور یہاں پر انہوں نے اس داخلی دروازے کو بھی توڑا، اور اس کے بعد وہ اندر داخل ہوئے جہاں کمرے میں مشال خان چھپے ہوئے تھے، اسے اس کمرے سے نکال کر پھر قتل کیا گیا۔ ہاسٹل کے کمرے میں ٹوٹ پھوٹ اور بکھرے سامان سے یہ اندازہ کرنا مشکل نہ تھا کہ گزشتہ روز یہاں کتنا تشدد کیا گیا ہے۔ ہاسٹل میں پڑا خون اور دیوار پر خون کے چھینٹے سارا واقعہ خود بیان کر رہے تھے۔ ماہ میں بہت زیادہ ہزاروں کی تعداد میں یہ مشتعل لوگ تھے، تو چند لوگ اسے مطلب بچانے کی انہوں نے کوشش کی لیکن انہیں بچا سکے، کیونکہ موب سے کالج یونیورسٹی جب بہت زیادہ لوگ اکٹھے ہو جائیں اور مشتعل بھی ہوں تو ظاہر ہے کہ تھوڑے لوگوں کے لیے، ایون پولیس کے لیے یہ ممکن نہیں تھا، ورنہ ہم نے اس کے ساتھی کو بھی بچانے کی کوشش کی اور اس میں تو کامیاب ہوئے تھے۔ پولیس نے 60 سے زیادہ افراد کو حراست میں لیا ہے اور مزید گرفتاریاں جاری ہیں۔ مشال خان کو سپرد خاک کر دیا گیا ہے اور یونیورسٹی غیر معینہ مدت کے لیے بند کر دی گئی ہے۔ عزیز اللہ خان، بی بی سی نیوز، مردان۔